दस मुकद्दस पर कि जिनका नाम नामी और इसमें गरामी मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वाला आलिहि वसहबिहि वबारक वसल्लम है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इमामुल हुदा अलैहि सलातो तस्लीम को अहले कायनात की हिदायत और उनकी रहनुमाई के लिए मबूस फरमाया और आपकी ज़ात बाबरकत के ज़रिए अहले कायनात की हिदायत और उनकी रहनुमाई का खूब बंदोबस्त फरमाया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इमामुल हुदा अलैहि सलातो तस्लीम की सीरत तय्यबा में तरह तरह की खसूसियात को वदीयत फरमा दिया था और गूनागूं किस्म की सिफात को आपकी ज़ात अक़दस मुक़द्दस का हिस्सा बना दिया था। और इन तमाम बातों से बढ़कर ये कि मेरे आका की ज़िंदगी में कोई सुबह ऐसी नहीं आई, कोई शाम और कोई रात ऐसी नहीं आई, दुखों की कोई घड़ी और खुशियों का लम्हा ऐसा नहीं आया जब मालिक कायनात ने अपनी तायीद को, अपनी नुसरत को और अपनी हिमायत कामिला को आपके शामिल हाल न फरमाया हो। और इन तमाम बातों से बढ़कर ये कि रश्क रब ने अपनी आखिरी किताब हमीद को हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ल्ब अतर पे नादिल फरमा दिया था। ये किताब क्या है? इल्म का, हिकमत का, अबलाग का, दनाई का, नूरानियत का, कवानीन का एक ऐसा मजमुआ है कि जिसकी नज़ीर ना तो इससे पहले कभी मिली और ना ही इसके बाद कभी मिल सकती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कलाम हमीद के अंदर इंसानों की हिदायत के लिए, उनकी रहनुमाई के लिए, उनको सिरात मुस्तकीम के ऊपर चलाने के लिए, उनको जन्नत की शारा को दिखलाने के लिए, उनको अंधेरों के रास्ते से निकाल कर रोशनियों के रास्ते के ऊपर चलाने के लिए जो दस्तावीज़ के अंदर बातें बयान कर दी हैं, यकीनन वो इंसानों की पूरी ज़िंदगी गुजारने के लिए काफ़ी हैं। हज़रात गिरामी कदर इसी किताब हमीद के एक इंतहाई अहम उन्वान जिसका ताल्लुक हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निज़ाम मुबारक के साथ था, अपनी गुजारिशात को गुज़श्ता कई खुतबात जुमा से आप हज़रात के सामने गोशगुदा करने का सिलसिला जारी व सारी था। लेकिन इसी असना में रबीउल अव्वल का महीना दोबारा हमारे ऊपर दाखिल हो गया और रबीउल अव्वल की हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस के साथ एक ख़ुसूसी मुनासिबत है। आप इसी महीने की 9 तारीख को दुनिया के अंदर जलवागर हुए और इसी महीने की 12 तारीख को आप इसी कायनात से रुखसत हुए। हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत, आपकी यानी पैदाइश और आपकी इस दुनिया से चले जाने का महीना चूँकि रबीउल अव्वल है, इसीलिए इस महीने की मुनासिबत से हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारक का जिक्र पूरे मुल्क के तूल अर्ज़ के अंदर बड़ी शद्दमत से होता है। और आपके योम विलादत को आम तौर पे ईद के नाम से भी मौसूम किया जाता है। ये अलग बात है कि इसको ईद शरी कहने की बजाय हमारे दोस्त अहबाब इसको ईद तहवार कह देते हैं, लेकिन हकीकी बात यह है कि ईद एक शरी इस्तिलाह है और शरी इस्तिलाहात को उनके महल के ऊपर इस्तेमाल होना चाहिए, उनके गैर महल के ऊपर उनको इस्तेमाल करना किसी भी तौर के ऊपर दुरुस्त नहीं है। हज़रात गिरामी कदर इस ज़मन के अंदर एक दो छोटी सी बातें रख के मैं अपने असल मौजू की तरफ आगे बढ़ूंगा। हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुक्राने के तौर के ऊपर बहुत से दिनों का इंतखाब किया, उनके अंदर एक योम आशूर है। इसी तरह आप हर हफ्ते के अंदर पीर के दिन का भी रोजा रखा करते थे। योम आशूर को आपने योम तशक्कुर के तौर पर मनाया, लेकिन आपने ईद के तौर पे नहीं बल्कि रोजा रख के मनाया। इसी तरह आपने हफ्तावार पीर के दिन को अपनी विलादत की निस्बत से तशक्कुर के इजहार के जरिए के तौर पे रोजा रख के मनाया। हज़रात गिरामी कदर हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाज़ दिनों को ईद का दिन करार दिया, जिस तरह आपने योमुन नहर को जो योम अरफा के बाद का दिन है, आपने उसको पूरी दुनिया के गैर हाजियों के लिए ईद का दिन करार दिया। इसी तरह शवाल की पहली तारीख को आपने ईद उल फितर का दिन करार दिया। मकसद क्या था? मकसद ये था कि इन अय्याम के अंदर तशक्कुर का इजहार या खुशी का इजहार का तरीका ईद की निस्बत के साथ होना चाहिए और उन अय्याम के अंदर तशक्कुर के इजहार का तरीका रोजा रख के होना चाहिए। जो अय्याम ईद के अय्याम करार दिए गए वो ईद के अय्याम हैं और जो रोजे के अय्याम करार दिए गए वो रोजे के अय्याम हैं। हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का योम विलादत जो है उसकी मुनासिबत से सालाना ईद के दिन को डिक्लेयर करने की बजाय हर हफ्ते आपसे प्यार का इजहार करते हुए, आपसे मोहब्बत का इजहार करते हुए और आपसे निस्बत का इजहार करते हुए बेहतरीन तरीका यह है कि पीर के दिन का रोजा रखा जाए। हजरात गिरामी कदर इस ज़मन के अंदर जहां पर रोजे और ईद की तफरीक की बात है, उसके साथ साथ हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीरत तय्यबा, आपके महासिन, आपके महामिद के हवाले से भी इस महीने के अंदर बड़ी शरह बस से गुफ्तगू होती है और इस निस्बत से पूरे मुल्क के अंदर चरागा किया जाता है, पूरे मुल्क के अंदर जलसों, जलूसों, इज्तिमात का इनेकाद किया जाता है। हर शख्स
اپنے اپنے تصورات کو، اپنے اپنے معتقدات کو حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کے حوالے سے بیان کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ کئی لوگ اس حوالے سے بات کو یہاں تلک بھی لے جاتے ہیں کہ نور من نور اللہ اور شیء للہ جیسی باتیں بھی کرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ حضرات گرامی قدر، حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام نورانیت ہے، آپ کی سیرت نورانیت ہے، آپ کا مشن نورانی ہے، آپ کا انداز نورانی ہے، آپ کا ہدف نورانی ہے، لیکن حضرات گرامی قدر پیکر کے اعتبار سے، قالب کے اعتبار سے آپ بشر ہیں۔ اگر آپ انہیں سراج منیر کہیں یا مینارہ نور کہیں، ہمیں اس بات پر کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن جب آپ ان کو زمرہ بشریت سے باہر نکال دیتے ہیں، آپ ان کو دائرہ بشریت سے باہر نکال دیتے ہیں، تو پھر اس کے اوپر سوال پیدا ہوتا ہے، اس کے اوپر اشکال پیدا ہوتا ہے۔ اس اشکال کو حضرات گرامی قدر میں آپ حضرات کے سامنے جو ہے حل کرنا چاہتا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالی نور ہیں، نور السماوات والارض ہیں، لیکن اس نے تین طرح کی مخلوقات جو ہیں قالب کے اعتبار سے پیدا کی ہیں۔ ایک اللہ تعالیٰ نے نورانی مخلوقات فرشتوں کو پیدا کیا، ایک اللہ تبارک و تعالیٰ نے ناری مخلوقات جنات کو پیدا کیا، ایک اللہ تبارک و تعالیٰ نے خاکی مخلوقات انسانوں کو پیدا کیا۔ اللہ کا جو نور ہے وہ اتنا رفیع ہے، اتنا بلند ہے کہ اس کو مخلوق کے ساتھ اس کا موازنہ کرنا یا اس کی کسی بھی قسم کا کمپیریزن کرنا ہر اعتبار سے نادانی ہے، ہر اعتبار سے غلطی ہے، حماقت ہے، جہالت ہے۔ حضرات گرامی قدر، لیکن جب آپ مخلوقات کے تصورات کی بات کرتے ہیں تو ہمارے سامنے یہ بات آتی ہے کہ ہمارے جد امجد، آپ کے جد امجد، زمین کے پر انسانیت کے باقاعدہ طور کے پر قافلے کا آغاز کرنے والی شخصیت سیدنا آدم علیہ السلام کی شخصیت ہے۔ سیدنا آدم علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تودہ خاک سے بنایا، کن کہا، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہو گئے، دھڑکتے ہوئے انسان بن گئے، دیکھنے والے انسان بن گئے۔ حضرات گرامی قدر، ایسے عالم کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ عیش کے اعتبار سے تو بعد میں آئے تھے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے علم کے اعتبار سے ان کو رفیع فرما دیا۔ وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا، اور ان کو جملہ اشیاء کے ناموں سے آگاہ فرما دیا۔ حضرات گرامی قدر، جملہ اشیاء کے ناموں سے آگاہ کرنے کے بعد ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ، انہی ناموں کو فرشتوں کے سامنے رکھا۔ جب فرشتوں کے سامنے رکھا گیا تو فرشتوں نے کہا سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا، اللہ تبارک و تعالی آپ کی ذات جو جانتی ہے ہم کیوں کر جانتے ہیں، یہ چیزیں ہم نے آج سے پہلے نہ کبھی ان کے ناموں کو دیکھا، نہ کبھی ان کے اپنے وجود کو دیکھا، ہم ان کے ناموں کو کیوں کر بیان کر سکتے ہیں۔ حضرت آدم علیہ السلام چونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ان اشیاء کے ناموں کا علم حاصل فرما چکے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے سیدنا آدم کو حکم دیا یا آدم انبئہم باسمائہم، اے آدم علیہ السلام آپ ان اشیاء کے ناموں سے آگاہ فرما دیجئے۔ سیدنا آدم علیہ السلام نے ان اشیاء کے ناموں سے جب آگاہ کیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کیا میں نے نہیں کہتا تھا کہ میں زمین و آسمان کے غیبوں کو جاننے والا ہوں۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے صفت علم کے ثبوت کے بعد اس بات کا حکم دیا وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ، یہ چونکہ علم کے اندر سب سے بلند و بالا ہے، علم میں سب سے اعلیٰ سب سے برتر ہے، اس لیے اس کے سامنے جھک جاؤ۔ حضرات گرامی کا تمام کے تمام فرشتے آدم خاکی کے سامنے جھک گئے تھے۔ اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ آدم کا مقام اونچا ہے یا فرشتوں کا مقام اونچا ہے؟ اگر سیدنا آدم علیہ السلام کا مقام اونچا ہے تو پھر سوچنے کی بات یہ ہے ہم کیوں حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دائرہ بشریت سے باہر نکال کر دائرہ نورانیت میں شامل کرنا چاہتے ہیں؟ حضرات گرامی قدر، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس اشکال کو رفع فرما دیا اور اس امر کا اعلان فرما دیا قُلْ لَوْ كَانَ فِي الْأَرْضِ مَلَائِكَةٌ يَمْشُونَ مُطْمَئِنِّينَ لَنَزَّلْنَا عَلَيْهِم مِّنَ السَّمَاءِ مَلَكًا رَسُولًا، اگر زمین کے رہنے والے خاکی انسانوں کی بجائے نورانی فرشتے ہوتے تو میں ان کی ہدایت کے لیے، ان کی رہنمائی کے لیے کسی نورانی فرشتے کو مبعوث کرتا۔ لیکن کیوں اللہ تعالیٰ نے ایسے کیا؟ ایک بشر کو، اور بشر بھی اس اعتبار سے جو بشر کامل تھا، جو بشر اکمل تھا، جو سید البشر تھا، اس کو انسانوں کی ہدایت کے لیے مبعوث فرما دیا۔ حضرات گرامی قدر، جب ہم بشر کی بات کرتے ہیں تو معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ہم یہ بات نہیں کرتے کہ وہ ہمارے جیسے بشر ہیں۔ حضرات گرامی کا ذرا غور کیجئے، یاقوت بھی تو ایک پتھر ہے اور اسی طرح لال بھی تو ایک پتھر ہے۔ حضرات گرامی کا ذرا حجر اسود بھی تو ایک پتھر ہے، لیکن کیا حجر اسود کے پتھر کا مقابلہ اور لال و یاقوت کا مقابلہ عام پتھر کر سکتا ہے؟
इन्ना मुहम्मदन बशर व लैसा कल बशरी व इन्ना याकूत हजर व लैसा कल हजरी, कि बेशक याकूत एक पत्थर है मगर पत्थरों जैसा पत्थर नहीं, और हजरत रसूलुल्लाह भी बशर हैं लेकिन आम इंसानों जैसे बशर तो नहीं। आम इंसान के अंदर गुनाह भी होते हैं, शहवात भी होते हैं, जरूरियात भी होती हैं, तमन्नाएं भी होती हैं, आरज़े भी होती हैं, बीमारियां भी होती हैं। हजरात गिरामी के अंदर नफ्सियाती रूहानी एतबार से इंसान उलझा हुआ भी होता है। हजरात गिरामी के अंदर कई मरतबा हाइशात का असीर भी होता है। अंबिया अलैहिमुस्सलाम जो होते हैं वो उनको नींद तो आती है, वो खाते तो हैं, वो पीते तो हैं, वो शादियां तो करते हैं, वो बीमार तो होते हैं, लेकिन जहां तक ताल्लुक है हाइशात नफसानी की बात की, हजरात गिरामी के अंदर उनको अपनी हाइशात नफसानी के ऊपर इतना काबू होता है, इतना कंट्रोल होता है कि लम्हा भर के लिए भी उनकी तबीयत सफली हाइशात की तरफ माइल नहीं होती। वो सफली हाइशात को झुकना गवारा नहीं करते। हजरात गिरामी के अंदर सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जिस वक्त उनको अजीज मिस्र और उसकी साथी औरतों ने बुराई की दावत दी थी, तो ऐसे आलम के अंदर सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा था कि अल्लाह तबारक व तआला जेल हाना मुझे ज्यादा प्यारा है उस चीज की तरफ, उस चीज से जिसकी तरफ ये मुझे बुलाती हैं। वइल्ला तसरिफ अन्नी कैदहुन्ना अस्बू इलैहिन्ना वाकुम मिनल जाहिलीन। अल्लाह तबारक व तआला अगर आपने मुझसे इनके मकर को दूर न किया तो मैं इनकी तरफ माइल हो जाऊंगा और माअल्लाह सुम्मा माअल्लाह जुहला में शुमार हो जाऊंगा। हजरात गिरामी के अंदर सैयदना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बशर हैं, लेकिन इस बात को अपने जहनों के अंदर बिठा लीजिए कि बशर दो दायरों के अंदर तकसीम है। एक दायरा वो है जहां पे बशरियत जो होती है वो अल्लाह तबारक व तआला से दूर होती है, जहां पर अपनी हवाए नफ्स का असीर होती है, अपनी हाइशात नफसानी की पैरोकार होती है। हजरात गिरामी के अंदर ऐसे आलम के अंदर बशर के ऊपर ये बात सादक आती है, उलाइका कल अनामी बल हुम अज़ल, कि ऐसे लोग चुपायों की मानद होते हैं बल्कि उनसे भी बदतर होते हैं। हजरात गिरामी के अंदर बशरियत का एक मुकाम ऐसा है जहां पर बशरियत जो होती है वो अल्लाह तबारक व तआला की झुकने वाली होती है, उसमें लिल्लाहियत होती है, उसमें तकवा होता है, उसमें तहारत होती है, उसमें तस्किया होता है, उसमें अल्लाह तबारक व तआला की अनाबत के कामिल और मुकम्मल जज्बात मौजूद होते हैं। हजरात गिरामी कदर वो अल्लाह तबारक व तआला के अहकामात और उसके पैगंबर की इताअत के ऊपर पूरी तरह मादा और तैयार होती है। अब बशर के ऊपर क्या मुकाम आता है? हजरात गिरामी कदर फिर बशरियत चार हिस्सों में तकसीम हो जाती है। फउलाइकल्लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीना वस्सिद्दीकीना वश्शुहदाई वस्सालिहीन। फिर ये अंबिया के अंदर, सिद्दीकीन के अंदर, शुहदा और सुलहा के अंदर बशरियत तकसीम हो जाती है। सुलहा वो हैं जो पूरी की पूरी जिंदगी गुनाहों से इज्तिनाब की जुस्तजू करते रहे, अल्लाह तबारक व तआला के आस्ताने पे झुकते रहे, लिल्लाहियत के मदारज को तय करते रहे, तहज्जुद गुजारी, शब जिंदादारी के जरिए अपनी जिंदगियों को अल्लाह की मार्फत हासिल करने में और उसका कुर्ब हासिल करने के अंदर बिताते रहे। अपनी जुबान से अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह और अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह की शहादत देते रहे। हजरात गिरामी कदर सुलहा ने अपने ईमान की शहादत अपनी जुबान से दी और हमेशा के लिए अल्लाह तबारक व तआला की रहमतों के हकदार बन गए। लेकिन शुहदा का मुकाम इनसे एक दर्जा ऊपर है। शुहदा वो हैं जिन्होंने अपने ईमान की शहादत फकत अपनी जुबान से नहीं दी, अपने कलम से नहीं दी, बल्कि अपने लहू की मोहर को लगाकर इस बात को साबित कर दिया कि ये जान दी हुई उसी की थी। हक तो ये है कि हक अदा ना हुआ। कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया माती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बेशक मेरी नमाजें, बेशक मेरा जीना, बेशक मेरा मरना अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए है। ला शरीक लहू अबी ज़ालिका उमिरतु व अना अव्वल मुस्लिमीन। अल्लाह तबारक व तआला की न जात में कोई शरीक है, न अफ़आल में कोई शरीक है, न उसकी सिफात में कोई शरीक है, न उसकी किसी भी एतबार से उसके किसी भी अस्मा में कोई शरीक है। हजरात गिरामी कदर शुहदा ने अपने लहू से ये मोहर को लगा दिया, जमीन के ऊपर अपने लहू को गिराकर इस बात को साबित कर दिया कि अल्लाह जान भी तेरी थी, अल्लाह जिंदगी भी तेरी थी। हजरात गिरामी कदर सुलहा का दर्जा ये था कि वो जुबान से अपने ईमान की शहादत देते रहे, और शुहदा का दर्जा ये था कि उन्होंने अपने लहू की मोहर को लगाकर अपने ईमान का इस्बात किया। इससे ऊपर सिद्दीकीन का दर्जा था कि जिनके ईमानों की शहादत खुद परवरदिगार आलम ने दी है। वल्लदी जा बिस्सिद्की व सद्दका बिही उलाइका हुमुल मुत्तकून। एक वो था
جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا رسول تھا صلی اللہ علیہ وسلم، اور ایک وہ تھا جو حضرت رسول اللہ کی ہر بات کی تصدیق کرنے والا صدیق اکبر تھا۔ حضرات گرامی قدر، جس نے صبح کے دھندلکوں کو نہیں دیکھا، کڑکتی اور چلچلاتی ہوئی دوپہروں کو نہیں دیکھا، ڈوبتے ہوئے سورج والی شاموں کو نہیں دیکھا، اور چھا جانے والے اندھیروں کو نہیں دیکھا۔ صدیق کی نگاہ اگر ہوتی تھی تو حضور علیہ السلام کی رضوان پہ ہوتی تھی، آپ کی رضا پہ ہوتی تھی۔ حضرات گرامی قدر، حضرت صدیق نے اپنے ایمان کی شہادت فقط اپنی زبان سے نہیں دی، گو اپنی زبان سے بھی دی، لیکن فقط اپنی زبان سے نہیں دی، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود ان کے ایمان کی شہادت کو قرآن مجید کا حصہ بنا دیا۔ حضرات گرامی قدر، جب حضرت رسول اللہ معراج سے واپس پلٹے، ایسے عالم کے اندر ابو جہل کو جس وقت اس بات کا علم ہوا کہ آپ نے بیت المقدس کی زیارت کی بات کی ہے، آپ نے آسمان سے پلٹ کر آنے کی بات کی ہے، تو ابو جہل اس بات کو جانتا تھا سیدنا صدیق بڑے ہی دانا ہیں، بڑے ہی بینا ہیں، بڑے ہی زیرک ہیں، بڑے ہی فہیم ہیں، بڑے ہی حکیم ہیں۔ بھاگتا ہوا سیدنا صدیق اکبر کے پاس آیا اور ان کی خدمت عالیہ کے اندر اس بات کو رکھا۔ کہا حضرت صدیق کے سامنے، کہا ابو بکر کیا تو یہ بات بتلا کے مان سکتا ہے کہ ایک آدمی ایک ہی رات کے اندر بیت المقدس سے ہو کے آ جائے؟ کا علم نہیں مانتا، مشاہدہ نہیں مانتا، تجربہ نہیں مانتا۔ کہا تو پھر اس بات کو ذرا سن کہ تیرے نبی نے، جس کو تو نبی مانتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، دعویٰ کیا ہے کہ وہ بیت المقدس سے ہو کے آئے ہیں، آسمانوں کی سیر کر کے آئے ہیں۔ کہا ابو جہل کیا یہ بات حقیقت ہے؟ کہا حقیقت ہے۔ کہا اگر حضور نے ایسا کہا تو سچا کہا ہے، اس لیے کہ جو پروردگار عالم ان کے پاس ہر روز اپنے فرشتے کو بھیجتا ہے، اگر اس نے ایک دن اپنے پاس حضرت رسول اللہ کو بلا لیا، اس میں کون سے چمبے کی بات ہے؟ حضرات گرامی قدر، اس سے اوپر درجہ ہے، انبیاء کا درجہ ہے۔ صدیقین جو ہیں ان کے ایمان کی شہادت اللہ نے دی ہے، لیکن صلحاء ہوں، شہداء ہوں، صدیقین ہوں، انہوں نے کلام کیا، بشر سے کلام کیا، انہوں نے کلام کیا، انسانوں سے کلام کیا، انہوں نے کلام کیا، اپنے جیسے وجودوں سے کلام کیا، انہوں نے کلام کیا، اپنے جیسے انسانوں سے کلام کیا۔ لیکن حضرات گرامی قدر، انبیاء کو یہ مقام حاصل ہوا، ما کان لبشر ان یکلمہ اللہ الا وحی او من وراء حجاب او یرسل رسولا فیوحی باذنہ ما یشاء انہ علی حکیم، کہ انبیاء علیہ السلام نے کلام کیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذاتوں سے کلام کیا۔ حضرات گرامی قدر، ہم نے علم کو حاصل کیا، علماء سے حاصل کیا، لیکن نبیوں نے علم کو حاصل کیا، نہ کالج سے حاصل کیا، نہ یونیورسٹی سے حاصل کیا، نہ مدارس سے حاصل کیا، نہ درسگاہوں سے حاصل کیا، نہ شیوخ سے حاصل کیا، نہ مشائخ سے حاصل کیا، نہ علماء سے حاصل کیا، نہ حکماء سے حاصل کیا، نہ ائمہ سے حاصل کیا۔ انبیاء نے علم کو حاصل کیا، وحدہ لا شریک سے حاصل کیا، علی کل شیء قدیر سے حاصل کیا، علام سے حاصل کیا، علیم سے حاصل کیا، وحدہ لا شریک سے حاصل کیا، سریع الحساب سے حاصل کیا، شدید العقاب سے حاصل کیا، فعال لما یرید سے حاصل کیا، علی کل شیء قدیر سے حاصل کیا۔ حضرات گرامی قدر، اللہ کے علم کا عالم کیا ہے؟ علمھا عند ربی فی کتاب لا یضل ربی ولا ینسا، نہ میرا رب کبھی بھولا ہے، نہ میرا کبھی جو ہے گمراہ ہوا ہے، نہ میرے رب کے اندر کوئی نسیان والا عارضہ موجود ہے۔ اور حضرات گرامی قدر، اللہ تبارک و تعالی جو کائنات کے چپے چپے پر اور کائنات کے ذرے ذرے پر، ماضی کے مقامات کے اوپر، حال کے لمحات کے اندر اور مستقبل کے ایام کے اندر ایک ایک لمحے کو دیکھنے والا ہے۔ حضرات گرامی قدر، جو مستقبل کے اوپر اتنی ہی نظر رکھتا ہے جتنی ماضی پہ نظر رکھتا ہے۔ حضرات گرامی قدر، جو اجرام سماویہ کو بھی اسی طرح دیکھتا ہے جس طرح فرشتوں کو دیکھتا ہے، اور فرشتوں کو بھی اسی طرح دیکھتا ہے جس طرح انسانوں کو دیکھتا ہے، جو خوشی کے لمحات کو بھی اسی طرح دیکھتا ہے جس طرح دکھ اور اداسی کے لمحات کو دیکھتا ہے۔ حضرات گرامی قدر، وہ انسانوں کے وقار کو دیکھنے والا، وہ ان کی تمکنت کو دیکھنے والا، اللہ تبارک و تعالی جو ہے وہ ان کی ندامت کو دیکھنے والا، ان کی آنسوؤں کو دیکھنے والا، ان کی سسکیوں کو دیکھنے والا۔ حضرات گرامی قدر، بیک وقت پوری کائنات کے اندر سمیع اگر کوئی ذات ہے وہ اللہ کی ذات ہے۔ کائنات کا بڑے سے بڑا زیرک انسان
तीन चार लोगों की बात बैक वक्त नहीं सुन सकता, लेकिन मेरा परवरदिगार आलम वो है जो अल्लाह तबारक व तआला अपने फजल करम से पश्तो में सुनने वाला, पंजाबी में सुनने वाला, उर्दू में सुनने वाला, हिंदी में सुनने वाला, मलाई में सुनने वाला, अंग्रेजी में सुनने वाला, बच्चों की सुनने वाला, बूढ़ों की सुनने वाला, आदाए दीन की सुनने वाला, दुश्मनों की सुनने वाला, दोस्तों की सुनने वाला, अहबाब की सुनने वाला, माजी के अंदर दुनिया से चले जाने वाले इंसानों की सुनने वाला, अंबिया रसूलुल्लाह की सुनने वाला, और गार के अंदर मुकय्यद मुसाफिरों की सुनने वाला, और हजरात गिरामी कदर आज के दिन तक हम ऐसे गुनाहगारों की सुनने वाला, और हमारे दुनिया से चले जाने के बाद भी हमारे बाद आने वाले इंसानों की सुनने वाला, हजरात गिरामी कदर सुबह के वक्त सुनने वाला, शाम के वक्त सुनने वाला, अंधेरों में सुनने वाला, सुबहों को सुनने वाला, तहज्जुद के वक्त सुनने वाला, हत्ता के उन सिस्कियों को सुनने वाला जो इंसान करवट बदलते हुए लेता है। हजरात गिरामी कदर उन सिस्कियों को सुनने वाली जात भी अगर किसी की जात है तो मेरे परवरदिगार आलम की जात है, मेरे रब्बे कदीर की जात है, मेरे फाअलुल लिमा युरीद की जात है, मेरे पालनहार की जात है, मेरे हालिक व मालिक की जात है। इल्मुहा इंद रब्बी फी किताब ला यज़िल्लु रब्बी वला यंसा। अल्लाह के पास हर चीज का इल्म है। और हजरात गिरामी कदर उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला की मखलूकात में से अंबिया और खसूसन हजरत रसूलुल्लाह का ये मुकाम है कि वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुआ इल्ला वहयुन यूहा, कि हर शख्स गलती खाता है, हर शख्स को ठोकर लगती है, हर शख्स नसियान और हता का शिकार होता है, लेकिन रब ने नसियान और गलती से पाक अगर किसी को बनाया है, तन्हा अमीना के लाल अलैहिस्सलाम को बनाया। अगर कहीं पर कोई चीज भूल जाए तो अल्लाह तबारक व तआला याद करवा देता था। कहीं पर कोई इज्तिहाद जिसके बारे में जरूरत होती थी कि इसको साइब बना दिया जाए, अल्लाह उसको साइब बना देता था। वल्लाहु यासिमुका मिनन्नास। अल्लाह तबारक व तआला ने जिंदगी के तवील रोज़ शब में हजरत रसूलुल्लाह के वजूद अतहर की मुकम्मल तौर पे हिफाजत की थी। हजरत गिरामी कदर अंबिया अलैहिस्सलाम का ये एजाज है कि उन्होंने अल्लाह ताला के साथ कलाम किया। और अंबिया अलैहिस्सलाम की जात के ऊपर जहां तक ईमान की बात है, ला नुफर्रिकु बैना अहदिम मिन रुसुलिही, हमारा तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम के ऊपर यकसा ईमान होना चाहिए। लेकिन जहां तक ताल्लुक है उनके मदारज और उनके मुकाम की बात की, तिलकर रसूल फज़्ज़लना बाज़हुम अला बाज़, तमाम रसूलों का मुकाम एक जैसा नहीं है, किसी का मुकाम ऊंचा है, किसी का उससे ऊंचा है, किसी का उससे ऊंचा है। अंबिया अलैहिस्सलाम में से जो साहिब शरीयत रसूल हैं उनका मुकाम अंबिया अलैहिस्सलाम से आला है, और साहिब शरीयत रसूलुल्लाह में से उलुल रसूलों का मुकाम आला है। उलुल रसूल हजरत नूह अलैहिस्सलाम, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हजरत मूसा कलीम अलैहिस्सलाम, हजरत ईसा रूहुल्लाह अलैहिस्सलाम, हजरत हबीब किबरिया अलैहिस्सलाम, हजरत गिरामी कदर इनका मुकाम, इनका मर्तबा, इनका रुतबा जमी अंबिया अलैहिस्सलाम में से आला है। लेकिन जहां तक ताल्लुक है मेरे हजूर की बात की, मेरे नबी की बात की, हजरत गिरामी कदर सारी कायनात के सुलहा एक तरफ हो, सारी कायनात के शुहदा एक तरफ हो, सारी कायनात के सिद्दीकीन एक तरफ हो, और सारी कायनात के अंबिया एक तरफ हो, सब हजरत रसूलुल्लाह की अजमत का मुकाबला नहीं कर सकते। हजरत रसूलुल्लाह रफीउ जिक्र हैं, हजरत रसूलुल्लाह साहिब मुकाम महमूद हैं, हजरत रसूलुल्लाह शफीउल मुज़निबीन हैं, हजरत रसूलुल्लाह साहिब लवाए हम्द हैं, हजरत रसूलुल्लाह साकी हौज़ कौसर हैं, हजरत रसूलुल्लाह मुसाफिरे और सवारे बुर्राक हैं, हजरत रसूलुल्लाह मुसाफिरे मेराज हैं, हजरत रसूलुल्लाह हबीब किबरिया हैं, हजरत रसूलुल्लाह बद्रुज्जुजा हैं, हजरत रसूलुल्लाह शम्सुज़्ज़ुहा हैं, हजरत रसूलुल्लाह बशीर हैं, हजरत रसूलुल्लाह नज़ीर हैं। हजरत गिरामी कदर मलदुहूर व मा अतैना बिमिस्लिही वाला कदाता फाजज़ना नुज़राइही। मुद्दतें बीत गई मगर काली कमली वाले जैसा कोई नहीं आया। और जब कमली वाले आका आ गए इस बात का ऐलान कर दिया गया कि अब कमली वाले जैसा कोई और आ सकता ही नहीं है। हजरत गिरामी कदर चुनाचे हमें हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाम और मर्तबे को पहचानने की जरूरत है। और इस ज़िमन के अंदर दो बातें करके अपनी बात को वाइंड अप करूंगा। एक बात यह है कि हजरत रसूलुल्लाह जमी कायनात के मुक्तदा हैं। आपसे पहले अंबिया अपने अपने इलाके के रहनुमा थे, लेकिन जब हजूर की बारी आई अल्लाह ने ऐलान फरमा दिया, कुल या अय्युहन्नास इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमीया, कायनात के लोगों सुन लो आज वो आया है
جو فقط ایک علاقے کا بڑا بن کے نہیں آیا، ایک عشرے کا بڑا بن کے نہیں آیا، نصف صدی کا بڑا بن کے نہیں آیا، ایک قرن کا بڑا بن کے نہیں آیا، ایک صدی کا بڑا بن کے نہیں آیا، 5 صدیوں کا بڑا بن کے نہیں آیا، 1000 برس کا بڑا بن کے نہیں آیا، بلکہ آج وہ آیا ہے جو سارے زمانوں کا بڑا بن کے آیا، سارے مکانوں کا بڑا بن کے آیا ہے۔ اور حضرات گرامی قدر دوسرا نقطہ یہ ہے، حضرت رسول اللہ کے آخری نبی ہیں، جس طرح آپ کی نبوت کے پر ایمان لانا ایمان کی تکمیل کے لیے ضروری ہے، اسی طرح اس بات کا یقین رکھنا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کی ذات رسالت مآب کے اوپر اور آپ کی ذات قدس کے اوپر نبوت اور رسالت کو تمام کر دیا، اس بات کا یقین رکھنا بھی ضروری ہے۔ ما کانا محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ و خاتم النبیین۔ حضرت رسول اللہ کے بارے میں اللہ نے اس امر کا اعلان فرما دیا، حضور علیہ السلام کو مردوں میں سے کسی کے باپ تو نہیں ہیں، لیکن اللہ کے رسول اور آخری نبی ہیں۔ جو حضور کی آخری نبوت کو نہیں مانتا، جو آپ کو آخری صاحب الہام نہیں مانتا، جو آپ کو آخری ناطق وحی نہیں مانتا، اور آپ کو نبی تو مانتا ہے لیکن آپ کے بعد کسی مرزے کو، کسی حسین علی مازندانی کو، کسی علی محمد باپ کو، کسی مسلمہ کذاب کو، یا کسی مسلمہ پنجاب کو آپ کی نبوت اور رسالت کا شریک کرتا ہے، حضرات گرامی کا راہ ہدایت سے بھٹکا ہوا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو حضرت رسول اللہ کے مقام کو پہچاننے اور آپ کی سیرت کو اختیار کرنے کی توفیق دے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار۔ حضرات گرامی قدر، حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم افضل کائنات ہیں، مرکز و محور کائنات ہیں، حبیب کبریا ہیں، سیدنا بدر الدجا ہیں، سیدنا شمس الضحیٰ ہیں، خیر الورا ہیں، امام الاتقیاء ہیں، سید المرسلین ہیں، حضرت خاتم النبیین ہیں، براق کے سوار ہیں، بحرین کے حزینہ دار ہیں، والی بطحا ہیں، حضرات گرامی قدر آدم و ابراہیم کے بھی امام ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے جمیع انبیاء علیہ السلام کے بھی مقتدا ہیں۔ حضرات گرامی قدر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو جو مقام عطا کیا وہ کسی اور کے نصیبے میں نہیں آیا۔ کسی کہنے والے نے کہا وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَ عَيْنِي وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ، آپ اتنے خوبصورت ہیں کہ آپ جیسا خوبصورت کسی آنکھ نے دیکھا ہی نہیں، اور آپ اتنے پیارے ہیں کہ آپ جیسا پیارا کسی ماں نے جنا ہی نہیں۔ یوں محسوس ہوتا تھا خُلِقْتَ مُبَرًّا مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ۔ آپ اللہ کو کہہ رہے ہیں اللہ مجھے ایسے بنا، مجھے ایسے بنا۔ حبیب آپ کہتے چلے گئے، رب آپ کو بناتا چلا گیا۔ حضرات گرامی قدر کسی نے کہا تھا روح مصطفیٰ ہے وہ آئینہ، کہ اب ایسا دوسرا آئینہ نہ ہماری بزم حیال میں، نہ دکان آئینہ ساز میں۔ اور ہندو پنڈت کو بھی یہ بات، ہری چند اختر کو بھی یہ بات کہنا پڑی، کس نے ذروں کو اٹھایا اور صحرا کر دیا، کس نے قطروں کو ملایا اور دریا کر دیا، آدمیت کا غرض ساما مہیا کر دیا، اور ایک عرب نے آدمی کا بول بالا کر دیا۔ اور سیدنا حالی نے کہا تھا اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا، اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا، مسے خام کو کس نے کندن بنایا، کھرا اور کھوٹا الگ کر دکھایا۔ اور کسی اور کہنے والے نے کہا تھا یا صاحب الجمال و یا سید البشر من وجهك المنیر لقد نور القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد خدا بزرگ توئی قصہ مختصر۔ اور حضرات گرامی قدر حضور کا یہ مقام ہے کہ آپ عالم موجودات کے بھی امام ہیں، اور عالم ارواح کے بھی امام ہیں، عالم برزخ کے بھی امام ہیں، اور عالم حشر کے بھی امام ہیں، اور جنت کے بھی امام ہیں، اور دنیا کے بھی امام ہیں۔ حضرات گرامی قدر آپ مسجد کے بھی امام ہیں، بازار کے بھی امام،
جمعے کے دن بھی امام ہیں، جمعرات کے دن بھی امام، منگل کے دن بھی امام ہیں اور پیر کے دن بھی امام، اتوار کے دن بھی امام ہیں اور ہفتے کے دن بھی امام، صبح کے وقت بھی امام ہیں اور دوپہر کے وقت بھی امام، شام کے وقت بھی امام ہیں، تہجد کے وقت بھی امام۔ حضرات گرامی قدر، آپ بصیرت کے بھی امام ہیں اور بصارت کے بھی امام، آپ سماعت کے بھی امام ہیں اور فکر کے بھی امام، آپ حلوت کے بھی امام ہیں اور جلوت کے بھی امام، آپ جسم کے بھی امام ہیں اور روح کے بھی امام، آپ تہذیب کے بھی امام ہیں اور تمدن کے بھی امام، آپ لباس کے بھی امام ہیں اور حلیے کے بھی امام، آپ ریاست کے بھی امام ہیں اور سیاست کے بھی امام۔ کہ مائیکل ہارٹ نے اسی لیے الفاظ کہے تھے، he was the only man in the human history who was supremely successful in both secular and religious aspect of life۔ حضرات گرامی قدر، ہمیں حضور علیہ السلام کی ذات اقدس سے والہانہ محبت ہونی چاہیے اور آپ کی ذات کی اتباع کا ہمارے اندر والہانہ جذبہ ہونا چاہیے اور آپ کی ذات اقدس پر ہمیں مسلسل درود بھیجنے چاہیے اور آپ کی ذات کی تعریف و توصیف کے لیے ہمیں ہمہ وقت وقف رہنا چاہیے اور آپ کے پیغام کے ابلاغ کے لیے ہمیں اپنی توانائیوں کو صرف کرنا چاہیے اور آپ کے نظام کے قیام کے لیے اپنی صلاحیتوں کو صرف کرنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ میں سب کو یہ کام کرنے کی توفیق دے۔ حضرات گرامی قدر، فاروق حمید صاحب ہمارے دوست ہیں، اللہ کے دین کی خدمتگار ہیں، مسجد اور مدارس کو چلانے والے ہیں، بچوں کو چھوڑنے گئے تھے، ان کو لاپتہ کر دیا گیا ہے۔ ہم حکام بالا سے مطالبہ کرنا چاہتے ہیں کہ ہمارے بھائی کو جلد از جلد بازیاب کیا جائے اور ملک کے اندر دین سے محبت کرنے والے لوگوں کے ساتھ امتیازی سلوک کو بند کیا جائے۔ ہم آئین کو مانتے ہیں، ہم قانون کو مانتے ہیں، ہم ملک و ملت کے وفادار ہیں، لیکن مذہب سے پیار کرنا اور دین سے پیار کرنا، اللہ سے پیار کرنا اور حضرت رسول اللہ سے پیار کرنا یہ ہمارا حق ہے اور دنیا کی کوئی طاقت ہم سے اس حق کو نہیں چھین سکتی۔ حضرات گرامی کا دوسری بات یہ ہے، محسن پاکستان کہ جن کے احسانات کا بدلہ ہم نہیں چکا سکے، بلکہ ان کے احسانات کے بعد ہم ان کے ساتھ زیادتیاں کرتے رہے اور ان کو ہم نے محبوس کیے رکھا اور اسیر کیے رکھا۔ حضرات گرامی قدر، وہ دنیا سے چلے گئے ہیں، ان کی محبت، ان کا پیار اس بات کا متقاضی ہے کہ ہم اپنے محسن بھائی جو ہمیشہ مجھ سے ذاتی طور پر اور ہم تمام احباب سے پورے ملک و ملت سے پیار کرتے رہے، ان کے لیے خلوص دل سے اللہ کی بارگاہ میں آ کے دعا کریں۔ اللہ تبارک و تعالی ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی خطاؤں کو معاف کر دے اور ان کے درجات کو بلند فرما دے۔ ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربی